अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और ये था मेरा लुक जो मैंने अपना हेयर ब्लो ड्रायर करवाया था टर्की में। ये मेरा हेयर लुक था, तो मैंने कहा आप लोगों को दिखा दूँ। और बहुत अच्छा किया हुआ था, काफ़ी देर स्टे भी किया। और फिर हम शाम को, मैंने बताया था कि मेहंदी है मेरी भतीजी की, तो ये उसका वेन्यू है। और ये अभी पब्लिक अभी आने स्टार्ट हो गई थी। और ये था शेरेटन में। और बहुत अच्छा सा उन्होंने डेकोरेट किया हुआ था, अरेंजमेंट रखी हुई थी सारी। तो बहुत मजा आया, सब एक्साइटेड थे क्योंकि ज़ाहिर है हमारे वैसे तो मेरी बहनों के बच्चों की खैर से शादियां हुई हुई हैं, लेकिन भाई चूंकि मेरा एक है और उसकी घर की पहली शादी है, तो हम बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे। और सब काफी काफी दूर से आए हुए थे, कुछ कनाडा से रिश्तेदार थे उनके, और कुछ हमारे ऑस्ट्रेलिया से, और बाकी सब यूके से। और हम तो पाकिस्तान से आए ही थे। तो बस मैं भी तैयार होके चली गई। मैंने कहा दे इधर उधर देख लूं, क्योंकि काफी मतलब ऐसे था। 7 बजे का टाइम था, तो हम पौने 7 साढ़े 6 पहुंच गए थे, क्योंकि उन्होंने कहा था कि जल्दी खत्म हो जाएगा क्योंकि होटल है वहां, इसलिए वजह से। और मेरा आउटफिट जो था वो मेरा ग्रे था, और बहुत बहुत प्यारा ड्रेस था जिसपे मेरी एक आंटी हैं, उनको बहुत अच्छा लगा, वो बहुत अप्रिशिएट कर रही थी। बल्कि एक और भी, मैं वहां से आ रही थी, जब बाहर से चल के आ रही थी, तो कोई फॉरेनर्स थी, तो उन्होंने रोक के मेरे मेरे मटेरियल को देखा, मेरे आउटफिट को देखा। उन्होंने इतना एडमायर किया कि इसका कलर कॉम्बिनेशन और ये सब कुछ, इतना अच्छा आउटफिट लग रहा है आपके ऊपर। तो खैर बहुत ही अच्छा लगा, ये सुन के तो बहुत अच्छा लगता है। तो खैर फिर आगे चलते हैं। ये टेबल की डेकोरेशन की हुई थी उन्होंने। और वहां पर ना थोड़ा थोड़ा थोड़ी थोड़ी देर बाद स्टार्टर्स देते रहते हैं। मतलब जैसे हमारे होता है ना कि भाई स्टार्टर दिया, उसके बाद भाई खाना लग गया, देगें खुल गई और खाना लग गया और खा लो। ऐसा नहीं होता, कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा स्टार्टर्स देते रहते हैं। और मैं वीडियो जितना बना सक रही थी मैं बना रही थी। ये उन लड़के वालों के लिए था, और उनके जो फैमिली में जो इन्होंने आना था, उनको उनके लिए स्पेशल अरेंजमेंट रखी हुई थी। तो ये लड़के वालों के लिए पोर्शन रखा हुआ था, और हम जो लड़की वाले थे, हम लोगों ने वैसे ही बाहर रखा हुआ था, मतलब उसी लॉबी में। तो हाँ, बस इंतजार कर रहे थे कि जल्दी से दूल्हा दुल्हन आए, मतलब ब्राइड टू बी एंड। तो बस हम इंतजार कर रहे थे उनका ना कि जल्दी आए, क्योंकि काफी लेट भी हो गए थे, लोग भी काफी आ गए थे। और सब ने अपना मतलब ढोल वोल का, वो जो हम पाकिस्तानी शोर शराबा करते हैं, हम बिल्कुल वैसे ही शोर कर रहे थे। हालांकि दूसरे लोग भी थे, लेकिन उन्होंने लॉक किया हुआ था दरवाजा, तो इस वजह से शोर नहीं आ रही थी। और ये लॉबी लॉबी थी शेरेटन होटल की। तो मैं वहां जाके मैंने थोड़ा सा मैंने वीडियो कैप्चर की। मैंने कहा मैं आप लोगों को दिखाऊं। ये लॉबी थी, और लॉबी के बाद जो उन्होंने एरिया था वो हमें दिया हुआ था मेहंदी के लिए। तो काफी चहल पहल थी, लोग भी आ रहे थे जा रहे थे, क्योंकि जाहिर है हर कोई अपने अपने हिसाब से जिनको जहाँ अच्छा लगता है। तो काफी डांसेस वगैरह भी मेहंदी पे खालाओं ने, फूफियों ने, और बहनों ने, और सब ने, मतलब सब कंट्रीब्यूट कर रहे थे। गाने और सब कुछ ना, ढोल वोल बहुत अच्छा, डीजे बुलाया हुआ था। और फिर वहां देख टर्की के ढोल वाले आ गए थे, और इतना जोर से बजा रहे थे ना वो कान के आगे। और लेकिन जाहिर है वो खुशी का टाइम था, तो बहुत अच्छा लग रहा था। हर कोई बहुत खुश था, मुतमईन था, शुक्र कर रहे थे हम खुदा का बहुत ज्यादा, क्योंकि खुदा ने इतनी बड़ी खुशी, हाँ, उसके माँ बाप को दिखाई, हमें दिखाई। और तंदुरुस्ती सेहत के साथ हम सब ने ये खुशी देख रहे हैं। और ये मेरा भाई शेरवानी में है, क्रीम कलर की शेरवानी में। तो बहरहाल सबकी अपनी मर्जी होती है, हर कोई पसंद नहीं करता वीडियोस में आना। तो मैं फिर इंसिस्ट भी नहीं करती सबको। और ये थोड़ी थोड़ी देर बाद डिफरेंट स्टार्टर्स ला ला के दे रहे थे, थोड़े थोड़े, किसी में फ्रूट्स थे, किसी में डिफरेंट, पता नहीं। बहरहाल मैंने तो ज्यादा नहीं खाया, क्योंकि मुझे डर ही लग रहा था कि
ایسا نہ ہو کہ کسی چیز میں گلوٹن ہو تو پھر میرے لیے مسئلہ ہو جائے۔ اور یہ سارے دولہا والے تھے جو کہ ان کے لیے الگ جو پورشن میں نے بتایا کہ بنایا ہوا تھا، اور یہاں پر پھر ٹائم ہو گیا ختم، دولہا دلہن آ رہے تھے کیونکہ دلہن میری جو بھانجی بھتیجی ہے وہ وہیں سے اس نے اپنے لیے برائڈل وہ بلا لی تھی، جو میک اپ آرٹسٹ ہوتی ہیں وہ بلا لی تھی، تو ہوٹل میں ایک روم لے لیا تھا، تو وہیں پر انہوں نے اس کو تیار وغیرہ کر دیا تھا، اس کی ممی بھی تیار ہوئی، اور باقی جس کو میری اور ایک بھانجی ہے بہن ہے اس کو تیار ہونا تھا۔ میں نے تو کہا بھی میں تو خود تیار ہوں گی کیونکہ مجھے مزہ نہیں آتا، اچھا نہیں لگتا، جب مجھے پتا ہے میرے فیس پہ کتنا بیس کتنا چیزیں اچھی لگتی ہیں تو میں اتنا ہی کرتی ہوں۔ اور یہاں پر آگے دلہن دولہا میری بھتیجی نے بہت خوبصورت میرون کلر کا شرارہ پہنا تھا، اور لڑکے نے اس کو ہم نے یہ کراچی سے لیا تھا اس کا ہسبینڈ کے، پرنس کوٹ کہتے ہیں، پرنس سوٹ کہتے ہیں، مجھے نہیں پتا، کچھ ایسے ہی کہتے ہیں، تو وہ کراچی سے ہم لوگ بھائی آئے تھے تو ہم لوگ گئے تھے اور کراچی سے سارا ناپ وغیرہ لے کے کراچی سے سٹیچنگ کرائی تھی، تو بہت اچھا سا سیٹ ہو گیا اس پہ، پھر اس نے کلا پہنا، اور اس کے بعد پھر دونوں ہسبینڈ وائف جو وڈ بھی ہونے والے جو تھے کیونکہ 2 دن بعد ان کی شادی تھی، تو پھر وہ دونوں آ کے بیٹھے اور بہت اچھا لگ رہا تھا کلا پہنے ہوئے اس نے، اور میری بھتیجی بھی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ بس خدا آپ لوگ سب ان دونوں کے لیے دعا کریں کہ خدا ان کے نصیب اچھے کرے، خوشیاں اور سکھ دکھائے ہمیشہ زندگی میں۔ اور یہ سب تھوڑے تھوڑے جو تھیں بہنیں اور جن نے پریکٹس کی ہوئی تھی کہ گانوں پہ ہم ڈانس کریں گے، تو انہوں نے تھوڑا تھوڑا ڈانس کیا میوزک کے اوپر، کچھ بلوچی میوزک تھے، کچھ سندھی میوزک تھے، اور کچھ پنجابی میوزک تھے، مطلب ہمارا جو ٹریڈیشنل وے تھا ہم نے بھی کیا، اور ٹرکش ٹریڈیشنل وے جو ان کا تھا پھر انہوں نے بھی کیا، پھر انہوں نے ہمارے ساتھ مکس ہو کے ہمارے اس میں کیا، اور ہم نے ان کے گانوں پہ مکس کر کے ہم نے ان کے ساتھ یہ ہم نے کمبائن ہو کے سارا کچھ کیا، تو ایک ماحول بن گیا تھا۔ ظاہر ہے اگر ہم اپنا اپنا رکھتے کہ نہیں وہ اپنا کریں ہم کریں تو نہ ہم انجوائے کر پاتے نہ وہ انجوائے کر پاتے، لیکن بہت اچھے سے ہو گیا تھا کیونکہ اچھا لگ رہا تھا وہ مطلب ہمارے دیسی گانوں کے اوپر گانے بھی گا رہے تھے، گا تو نہیں رہے تھے obviously، ایکشنز کر رہے تھے، ڈانس کر رہے تھے، اور جو کرتے ہیں لڈی ڈالتے ہیں اور ڈانس کرتے ہیں جیسے ہمارے شادیوں پہ ہوتا ہے، تو سب اس طرح سے سب خوش تھے۔ خدا کا بہت شکر ہے، بہت شکر ہے، خدا سب کے ماں باپ کو یہ خوشیاں سکھ دکھائے، کیونکہ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے بچوں کی، جب بچے بڑے ہو جائیں اور پھر ان کی آپ اپنے طریقے سے شادیاں وغیرہ کریں تو بہت اچھا ہے، خدا کی بلیسنگز ہوتی ہیں ایک طرح سے نا۔ تو یہ پھر انہوں نے مطلب پھر دیا تھا، کھانا دیا تھا جس میں کباب تھا، اور پتہ نہیں تھوڑی ہلکی سی فرائیڈ تھی وہ ویجیٹیبلز تھیں، اور ساتھ وہ لوگ روٹی یا نان تو رکھتے نہیں، وہ بریڈ کا پیس رکھتے ہیں، اور اس میں پھر آپ بریڈ کو سے کھا لو، اس طرح سے ان کا ہوتا ہے۔ تو اس دن میرے ہسبینڈ کو پتہ نہیں کیسے خیال ہے کہ آئے میں آپ کی ویڈیو بناتا ہوں، میں نے کہا اچھا بنا لے، کیونکہ وہ جب بھی میں ان کو ویڈیو بنانے کے لیے بولتی ہوں نا کہ بنا دے، اول تو وہ مانتے نہیں، صاف سیدھا منع کر دیتے ہیں، دوسرا اگر بناتے ہیں تو وہ آسمان کی بنا رہے ہوتے ہیں، زمین کی بنا رہے ہوتے ہیں، جس کی بنانی ہوتی ہے اس کی بناتے نہیں ہیں، اور ادھر ادھر کی بنا دیتے ہیں، اور وہ بھی ہلتی ہوئی۔ تو خیر میں نے کہا بھائی میں بول رہے ہیں تو میں بنا لیتی ہوں، تو پھر انہوں نے خیر میری ویڈیو بنائی، کیونکہ میرا کوئی بنانے والا ویڈیو میں کس کو کہوں نا، خود ہی جتنی بنا سکتی ہوں خود ہی بناتی ہوں، میرے ساتھ کوئی کوآپریٹ کرتا تو ہے نہیں کہ مطلب، اور مجھے اچھا بھی نہیں لگتا کہ میں کسی کو بولوں تو میری بنا دو، میری ویڈیو بنا دو، جتنی میں بنا سکتی ہوں میں اتنی بنا دیتی ہوں۔ تو فرینڈز آپ لوگ
پلیز میری ویڈیوز کے ساتھ جوائن رہیں، میری فل ویڈیو واچ کریں، اور تاکہ میری بھی حوصلہ افزائی ہو کہ میں اتنی محنت کرتی ہوں، اور ظاہر ہے سب کی طرح میں بھی محنت کرتی ہوں۔ آپ میری ویڈیوز کو واچ کیا کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور آگے سے آگے اپنے فرینڈز اور فیملیز کے ساتھ شیئر کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، برائیڈ اینڈ گروم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ پھر کسی نئی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور آپ لوگ سب میری دعاؤں میں شامل